مبارک. شب بهار مبارک، شب بهار مبارک، او خدا نزول شب بهار مبارک، شب بهار مبارک، شب بهار مبارک، شب بهار مبارک، بیماران سیچ دو، شب بهار مبارک، شب بهار مبارک. الهی فتحکار، فتوح روزگار، مبارکی شاگونی نو بهار، خدای تعالی مبارک گردانی. از یک دانا هزار، هزار لک لک را به شما گردانی. 6-7 پشتوں سے یہ چل رہا ہے اور اسی طریقے سے ہم اس کو جاری رکھ رہے ہیں اور کوششیں جاری رکھیں گے. سیزن کا پہلا جس کو ہم کہتے ہیں اپنے وقی زبان میں تغم، اردو میں جو کہتے ہیں ہم تخم ریزی کا، جو پہلا دن ہے آج تخم ریزی کا دن مناتے ہیں. جو ایونٹ ہمارے باپ داداؤں کے زمانے سے چلتا آ رہا ہے، اس ایونٹ کو ہم بھی اسی طرح سے مناتے آ رہے ہیں، اپنے بزرگوں کے ساتھ چلتے ہوئے، ان کے نقش قدم پہ چلتے ہوئے ہم بھی اسی ایونٹ کو ان کے ساتھ مناتے آ رہے ہیں. وہ دھواں نکلتا ہے اس حوالے سے، اس کے پیچھے ہم گندم جو ہے اوپر ڈالتے ہیں کہ دھواں جس طرف گیا اس طرف جو ہے فصل بہتر ہوتا ہے. اس کے بعد ہم اس کھیت میں آتے ہیں جہاں پہ ہم اپنا اس رسم کو ادا کرتے ہیں. بیل ہمارے ساتھ ہوتا ہے جو کہ کاشتکاری کے لیے استعمال ہوتا ہے. اس کے ساتھ ان کے اوزار ہوتے ہیں جو کہ ہم اعزازی طور پر یہاں پہ لاتے ہیں اور اپنے ایونٹ کا وہاں پہ آغاز کرتے ہیں. یہ رسم تھے اور آج کل دائزاق تبدیلی ویز کا کم بف انداز میں اس کی وہ درم غزائن ساشت بلکہ انتظار زحمت بس عمر خید کو ساشت کافی انتظار خید کو چیت یہ زنگ جماعتی وز برادری یا جمع وچن آیا سکروت وکو کا کبات کرش زک ٹائم شرش تو صبر تے برادری گنا غف اپ شکریہ کوم انداز نش کی سا اج کل ایم کو ایونٹ و شخص بن تو دم امید کتی کی اسماعیلی کونسل سرپرستی وز جماعت تے ایم برادری دلمان نوچن کھچ سوخت باف انداز نش کی وستا مستقبل دم کی چیز موڈیفیکیشن ضرورت بتے یہ می کی ٹوریزم حوالان چیز باف کا کر بتے یہ چیز دس پو ذہن ورشت کی ای مارچ پہلا ہفتہ رسکو تاگ میں ہر صورت منائے چارن چیزر کی یا آبادی زختارش کی اوکٹنا آبادی معاملات چنو ووچن